بخاری صاحب انٹرنیشنل رائڈر فرام منڈی بہول دین گوڑا نالے میں مرتجز آئے جی زندہ باد ویری گڈ بخاری صاحب زندہ باد ماشاء اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے بخاری کیا بات ہے زندہ باد بہت اچھا اچھی کامیابی سید حسن رضا بخاری نہ باسی رسن کا بخاری چوک ہوا نالائن مرتبہ تاج مودی جانا